औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम लोग इंशाअल्लाह सूरह बकरा की आयत नंबर 28 से शुरू करते हैं। पहले एक दफ़ा हम इसका तर्जमा पढ़ लेते हैं, फिर वर्ड टू वर्ड एनालिसिस और फिर उसके बाद थोड़ी तफसीर में जाएंगे। कैफ़ा तकफुरूना बिल्लाहि, किस तरह तुम कफर करते हो अल्लाह से। व कुंतुम अम्वातन फ़अहयाकुम, तुम पहले मुर्दा थे और उसने तुम्हें जिंदा किया। सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयिकुम सुम्मा अलैहि तुरजऊन, फिर वही तुम्हें मौत देगा, फिर वही जिंदा करेगा तुम्हें, फिर उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फ़िल अर्दि जमीआ, वही है जिसने पैदा किया तुम्हारे लिए जो कुछ जमीन में है, सब का सब। फिर वो मुतवज्जो हुआ आसमान की तरफ, चुनाचा उसने बना दिए 7 आसमान और वो हर चीज का इल्म रखता है। कैफा, कैफा एक हेल्पिंग वर्ब भी है। किस तरह, कुफर हमने पहले भी पढ़ा हुआ है, काफ फे और राइस का रूट वर्ड है। इसका मतलब होता है इनकार करना अल्लाह के साथ। व कुंतुम, और थे तुम। अमवातन, इसका है मौत से है ये। मीम वाव और ते इसका रूट वर्ड है, मौत की जमा है। फ़अहयाकुम, इसका रूट वर्ड ये हयात से है, हा और या इसका रूट वर्ड है जिंदा करना। जैसे कि हमें पता है अल हय्युल कय्यूम, तो हम लोगों ने पढ़ा हुआ है अल्लाह ताला के बारे में कि हमेशा जिंदा रहने वाला और कायम करने वाला। सुम्मा युमीतुकुम, कुम तुम से है, फिर वही तुम्हें जिंदा करेगा, फिर वही तुम्हें मौत देगा, और फिर सुम्मा फिर युहयिकुम, वही तुम्हें जिंदा करेगा। कुम तुमसे है, सुम्मा फिर अलैहि, अलैह और हे की ज़मीर है अल्लाह ताला की तरफ कि वही तुम्हें, फिर उसी की तरफ तुरजाऊन। रे जीम और आइन इसका रूट वर्ड है और इसका मतलब है वापसी, किसी चीज की तरफ वापस होना, लौटाए जाना, मतलब जहां से आए थे उसी तरफ वापस चले जाना। तुरजाऊन। वल्लजी, हुआ वही, अल्लाह की तरफ पॉइंट हो रहा है, वो ज़ात है। खला का, खे लाम काफ पहले भी हम पढ़ चुके हैं। लकुम तुम्हारे लिए, मा फिल अर्द भी हम पढ़ चुके हैं। जमीअन, जीम जीम मीम और आइन सारे का सारा, यानी कि हर चीज, तमाम अशिया। सुम्मा फिर अस्तवा, सीन वाव और ये इसका रूट वर्ड है अस्तवा का। इसका मतलब होता है, इसके बाद इला है तो इसका मतलब होता है मुतवज्जो होना। वैसे इसका मतलब है कि सीधा खड़ा होना, लेकिन इला के बाद, इसके बाद इला का वर्ड है तो उसका मतलब किसी चीज की तरफ मुतवज्जो होना। असमा, सीन मीम वाव इसका रूट वर्ड है और इसका मतलब है बुलंद होना, ऊंचा होना। छत के मायने में भी यूज होता है। वसवा हुन्ना, फसवा हुन्ना। सीन वाव और ये इसका रूट वर्ड है, इसका मतलब है किसी चीज को बराबर करना, मसावात पैदा करना। सवाउन का वर्ड भी हम पीछे पढ़ चुके हैं, उस किसी चीज की हर जरूरत का ख्याल रख के उसे ठीक ठीक बनाना। सबा सीन बे आइन, 7 समावात, वही सीन मीम वाव जो है वो समा की का जमा है। छत बुलंद होना, ऊंचा होना। वह हुआ बिकुल्ले शाइन, और वो हर चीज पर, बे साथ होता है, कुल्ले हर चीज, हर एक। शाइन, शीन ये और हमजा इसका रूट वर्ड है, किसी चीज का इल्म होना, जानना किसी चीज के बारे में। अलीमुन, आइन लाम और मीम इसका रूट वर्ड है, इल्म से है। अब हम इन 2 आयात की पहले थोड़ी डिटेल में जाते हैं, उसके बाद आगे इंशाल्लाह आगे से नेक्स्ट आयात पे जाएंगे। कैफा तकफुरूना बिल्लाह, तुम किस तरह अल्लाह की ज़ात से कुफर करते हो। अब पीछे से अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें काफ़ी चीज़ों के बारे में
याद कराते आ रहे हैं कि किस किस तरह अल्लाह सुब्हाना व तआला ने तुम्हें आयत के बारे में भी याद किया, उसकी पिछली आयतों में भी हमें काफ़ी चीज़ों के बारे में बताया। अब यहाँ पे एक और बात बता रहे हैं, और वो क्या है कि तुम पहले कुछ भी ना थे। हम अपनी पैदाइश से पहले कहाँ थे हमें कुछ नहीं पता। दुनिया कितने अरसे से चली आ रही है, कौन कौन से लोग आए चले गए, हमें कुछ नहीं पता। हमें तब से पता है जब से हम पैदा हुए। तो वो एक मौत की कंडीशन थी हमारी, फिर उसने हमें जिंदा किया। अब ये एक जोड़ा है, मरना और फिर जिंदा होना। फिर आगे है दोबारा से मरना है तुम्हें और फिर जिंदा होना है। फिर ये एक जोड़ा है। यानी कि अगर कुछ लोग इस चीज को देखते हैं और हैरान होते हैं कि कैसे गली सड़ी हुई हड्डियां जो है वो दोबारा से जिंदा हो जाती हैं, तो तुम्हारे अगर तुम गौर करो, असल बात अल्लाह ताला इंसान को सोच पे मजबूर कर रहे हैं कि तुम सोचो तो सही कि तुम जीती जागती एक एग्जाम्पल पहले से मौजूद हो कि तुम तो कुछ भी नहीं थे, तो उसने तुम्हें पैदा कर दिया। फिर तुम्हारे कुछ आसार बाकी होंगे उस केस में जब उसने तुम्हें दोबारा से जिंदा करना है। तो तुम्हें इस बात पे क्यों इतनी हैरत होती है? इसमें तो कोई हैरत की बात नहीं है। और फिर क्या होगा, सुमा अलैहि तुरजऊन, फिर तुमने वापस पलट जाना है जहां से तुम आए थे, अल्लाह के सामने, अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है। अब इसमें जो वर्ड है कैफा, इसको तरह हम अगर समझने के लिए हम अपनी एग्जांपल लें कि हम जैसे हमारे अपने बच्चे हैं, माँ क्या करती है, माँ बाप दोनों चले क्या करते हैं एक बच्चे के लिए। बच्चे पैदा होता है, माँ को ज्यादा उसमें उस वक्त तकलीफ होती है, फिर वो उसकी आहिस्ता आहिस्ता उसकी परवरिश करते हैं, उसको खाना सिखाते हैं, उसको मैनर सिखाते हैं, उसकी तालीम और तरबियत का हिसाब किताब रखते हैं। बाप कमाई करता है, सब कुछ करने के बाद जब एक बच्चा बड़ा हो जाए और फिर वो अपने माँ बाप का नाशुक्रा हो, तो माँ बाप को कितनी उस वक्त हैरत होगी। मतलब इसमें एक हैरानगी है कैफा में। अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि किस तरह तुम इस बात का कुफर करते हो। तो माँ बाप उसे कहेंगे कि तुम हमारी नाफरमानी करते हो, तुम्हें पता नहीं है कि हमने तुम्हें पाला है, तुम पे पैसा खर्च किया है, तुम पे टाइम लगाया, तुम्हारे लिए तकलीफें उठाई हैं। एक माँ कहेगी मैं रातों को जाग जाग के तुम्हारी केयर करती रही हूँ और तुम मेरे से कुफर करते हो, मेरी नाफरमानी कर रहे हो। तो इस कैफा को समझने के लिए इस एग्जाम्पल को समझें कि जब आपकी अपनी औलाद खड़ी हो के आपके सामने आपकी नाफरमानी शुरू कर दे या आपको कहे कि आप तो मेरे माँ बाप ही नहीं है, बहुत बड़ी बात, मतलब सबसे बड़ी बात तो ये थी कि अल्लाह का कुफर कर दो कि आप तो मेरे रब ही नहीं है, बाकी अहकामात तो अल्लाह के बाद में आते हैं। तो आपकी अगर औलाद आपको मानने से ही इनकार देगी कि आप तो मेरे माँ बाप ही नहीं है, तो वो जो एक हैरत और शौक की कंडीशन आपको लगेगी ना, तो उसको फील करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि तुम किस तरह कुफर करते हो। कुफर असल हम समझते हैं कि शायद ये काफरों का जिक्र हो रहा है, तो कुफर अरबी में इनकार को कहते हैं। अल्लाह ने जो भी अहकामात दिए हैं अगर हम उन पे अमल नहीं करते तो हम उसका कुफर कर रहे हैं। तो किसी भी चीज का कुफर हो सकता है। अल्लाह की जात सबसे बड़ा, तो अल्लाह की जात से और फिर उसके बाद उसके सारे अहकामात का। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि जरा गौर करो तुम अपने ऊपर, ये जो जिस्म है, ये जो एक मशीन है तुम्हारी, ये अल्लाह ही नहीं बनाई है। अब माँ बाप तो सिर्फ थोड़ा बहुत काम करते हैं, पालते हैं और बड़ा करते हैं, तरबियत किया, कुछ अपना टाइम दिया, तकलीफें उठाई। अल्लाह ने क्या किया, उसने ही जिस्म भी तुम्हारा बनाया, फिर उसने तुम्हारे लिए सारी दुनिया की इन्वायरमेंट पैदा की, हर चीज तुम्हारे लिए पैदा की, जमीन और आसमान बनाए, जमीन के अंदर जो कुछ चीजें हैं वो सारी उसने तुम्हारे लिए पैदा की है, तुम्हारी हर जरूरत का उसने ख्याल रखा है। अब जिसने तुम्हारे जिस्म को पैदा किया उसके पास इसका इल्म है, जो तुम्हारे अंदर की मशीन है कि उसको चलाना कैसे, वो तुम्हें अहकामात क्या दे रहा है। एक तो ये कि अल्लाह को रिकग्नाइज कर लो, अल्लाह की डिमांड्स क्या है, एक तो ये कि रिकग्नाइज कर लो, और फिर रिकग्नाइज करने के बाद और क्या बात आती है कि कुछ इबादत के तरीके हैं, और इबादत आपको क्या सिखाती है, आपके अंदर तकवा पैदा करती है। जब आप एक अल्लाह को मानेंगे और अपने हिसाब किताब का आपको पता होगा, तो उसके मुताबिक आप जो है वो अपनी जिंदगी को एक ट्रैक पे चलाएंगे। तो अल्लाह ने आपको जो अहकामात दिए, अगर उन पर सोचें कि इबादत भी हमें अपने अंदर तकवा की एक हिम्मत पैदा करता है, आपके अंदर बुराइयों से बचने के लिए, तो अल्लाह ने एक इन्वायरमेंट पैदा की है। अब उसके अंदर हर कोई अल्लाह के बंदे हैं,
تو اللہ تعالیٰ سب کی بہتری چاہتا ہے. تو اللہ نے اور کیا آپ کو اخلاقی طور پر کچھ پابندیاں آپ کے اوپر لگائی ہیں. آپ نے جھوٹ نہیں بولنا, کسی کا حق نہیں کھانا, کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرنی. گناہ بھی جو ہوتے ہیں وہ دوسروں کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے, قتل ہے یا فحاشی, بے حیائی, ایک دوسرے کے حق ہی مار رہے ہوتے ہیں. اگر کوئی کیا کہتے ہیں بے پردگی اگر کوئی کر رہا ہے تو اس سے کیا ہوتا ہے, اگر ایک مرد ایک بیوی اور مرد کا ریلیشن سم ٹائم خراب ہوتا ہے. کیسے ہوتا ہے کہ اگر اس کی گھر میں بیوی ہے, اگر وہ اتنی خوبصورت نہیں ہے اور باہر وہ خوبصورت عورتوں کو دیکھ کے آ رہا ہے, تو کیا ہوگا, اس سے آ کے اس کا اپنی بیوی کے ساتھ کس درمیان تعلقات ہو سکتا ہے خراب ہو. وہ کہے کہ فلاں تو اتنی تیار ہو کہ وہ اس طرح سے ہے اور تم اس طرح سے ہو, تو اس سے کیا ہوگا, بگاڑ ہوگا. تو اللہ نے جو آپ کو اخلاقی طور پر یا پردہ کرنے کے لیے جو بھی احکامات دیے ہیں, ان میں ہم سب کی اپنی ہی بہتری ہے. تو اللہ نہیں چاہتے, کیونکہ ایک ماں کے لیے اگر 4 بچے ہوتے ہیں تو وہ چاروں کی بہتری کے لیے رولز بنائے گی کہ آپس میں وہ ایک دوسرے کا حق بھی نہ ماریں, آپس میں ایک دوسرے سے جھوٹ نہ بولیں, ایک سے دوسرے کو تکلیف نہ پہنچے. تو جب یہ اللہ کی ایک سارے انسان اللہ کے ہیں اور جہاں پہ سب نے ایک دوسرے کا حق کا خیال رکھ کے رہنا ہے, تو اس کے لیے کچھ قانونی طور پر یا کچھ اخلاقی طور پر کچھ پابندیاں اللہ نے وہ تم پہ لگا دی ہیں اور تمہارے اپنے ہی بھلے کی لگائے ہیں, تاکہ تم لوگ ایک دوسرے کے افیکٹ نہ کر سکو اور اچھے طریقے سے رہ سکو. اور اگر کھانے کی کچھ پابندیاں تم پہ لگائی ہیں تو وہ کیا ہے, کیونکہ اللہ نے یہ مشین بنائی ہے تو اللہ کو پتا ہے کہ اس کے اندر کیا چیز, جیسے گاڑی کا آئل ہوتا ہے, اچھا آئل ڈالیں گی تو گاڑی اچھی چلے گی. تو اسی طرح آپ کے اچھے کھانے پینے کی چیزیں کھاؤ گی تو وہ تمہاری روح کی پاکیزگی کے لیے بھی اچھے اور تمہاری جسم کی گروتھ کے لیے اور تمہیں بیماریوں سے بچانے کے لیے بھی اچھے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تم سے اور کیا ڈیمانڈ کر رہا ہے, تمہارے اپنے بہتری کے لیے ہر چیز ڈیمانڈ کر رہا ہے, جو بھی قانون بنا رہا ہے اس دنیا کے لیے, کیونکہ وہ جانتا ہے. اور پھر اگر اس نے کوئی سزا اور جزا کا نظام بنایا ہے تو وہ تمہارے اندر ہی خوف ڈالنے کے لیے, تاکہ تم ٹریک سے ہٹ نہ سکو, اور یہ بھی الٹیمیٹلی تمہارے لیے ہی سب کچھ بہتر ہے. تو وہ اتنی رحمان اور رحیم ہستی ہے کہ اس نے ہر جو بھی اس دنیا میں جو بھی رولز بنائے ہیں تمہاری بہتری کے لیے بنائے ہیں, تو تم کیسے اس سے کفر کرتے ہو. تم تھوڑا سوچ بچار بھی تو کرو کہ یہی تمہارے لیے بہتری کے راستے ہیں. پھر اس نے تمہیں ایسا بھی تو ہو سکتا تھا کہ چلو اس نے ایک نئی مخلوق انسان پیدا کیا اور وہ چھوڑ دیتا, ٹھیک ہے, جو ٹھیک راستے پر چلے گا اس کو جنت مل جائے گی, جو نہیں چلے گا اس کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا. لیکن اس نے ایسا نہیں کیا, اس نے نہیں چھوڑا, اس نے ساری تمہیں گائیڈنس دی ہے اس دنیا میں, اور بار بار مثالوں کے ذریعے یہ قرآن ایک مینول ہے تمہارے لیے, اس مشین کے لیے جو انسان مشین بنائی ہے اس نے, اور اس میں بار بار وہ تمہیں سمجھا رہا ہے کہ دیکھو تم اس راستے پر چلو گے تو ہر لحاظ سے تمہارے لیے بہتری ہوگا. اس نے تمہیں چھوڑ نہیں دیا, وہ رحمان رحیم ہے, وہ تمہاری بھلائی کے ہر ممکن کوشش کر رہا ہے. ایک انسان کو ٹریک پہ رکھنے کے لیے کیا طریقے ہوتے ہیں, کس طرح وہ راہ راست پہ ہوتا ہے. پہلا کام تو یہ ہوتا ہے کہ اس کو مثالوں کے ذریعے سمجھایا جائے ہر ممکن. تو قرآن ہر ممکن طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ مثالوں سے سمجھا رہے ہیں کہ کسی طرح تم سمجھ جاؤ. پھر تھوڑی بہت سزاؤں کی باری آتی ہے, جب آپ اپنے اولاد کو سمجھاتے ہیں وہ نہیں سمجھتا تو پھر کچھ سزا دیتے ہیں, تو اس کے بعد تھوڑی بہت آزمائش کا طریقہ رکھ دیا, اور وہ بھی تمہارے لیے الٹیمیٹ بہتری کے لیے رکھ دیا. تو اگر تم ایک لمٹ سے کراس کر جاؤ گے, سمجھانے سے بھی نہیں سمجھو گے, پھر سزاؤں سے بھی ٹریک پہ نہیں آؤ گے, تو پھر الٹیمیٹلی کیا ہوگا, دلال بعید, تم دور کی گمراہی میں چلے جاؤ گے اور پھر تمہارے لیے واپسی کا راستہ بھی ممکن نہیں رہے گا. تو ہر چیز جو ہے وہ انسان کے اپنی بہتری کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس جہاں میں طریقے ہمارے لیے بنائے ہیں. تو پھر کیسے کفر کر سکتے ہو, تم تھوڑا غور تو کرو ان چیزوں پر جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ تم سے ڈیمانڈ کر رہے ہیں. تو آگے چلتے ہیں, وَالَّذِي خَلَقَ لَكُم مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا. پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ مثالوں سے سمجھا رہے ہیں کہ یہ پہلا سٹیپ ہے, مثالوں سے ہی سمجھو, غور و فکر کر لو اس بک پر اور مثالوں سے سمجھو. دنیا یعنی کہ اس زمین کے اندر ہر چیز جو بھی ایک انسان کی اس دنیا میں آنے کے بعد جو بھی ضرورت کی چیز ہے ساری کی ساری اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پیدا کر دی. پھر کیا ہوا, ثم استوى الى السماء, اور پھر آسمان کی طرف متوجہ ہوا اور آسمان کو صحیح 7 آسمان بنا دیے.
ایک پروٹیکٹیو لیئرز بنا دی ساری زمین کے گرد. وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ, اور وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کا علم سے یہاں پر کیا مراد ہے؟ کس کس طرح کا علم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس ہے؟ ہماری کس کس طرح سے نگرانی ہو رہی ہے اس دنیا میں؟ تو اللہ کے علم کو اگر ہم جاننا چاہیں تو ایک جگہ قرآن پاک میں فرمایا کہ غیب کی چابیاں ہیں وہ اللہ ہی کے پاس ہیں، صرف اسی کو پتہ ہے اور اس کے علاوہ کسی کو نہیں پتہ. خشکی اور اس کے علاوہ بحری ہر طرح کا علم جو ہے وہ اللہ ہی کے پاس ہے. اور اس علم کا اگر آپ دیکھو کہ کوئی ایک پتا نہیں گرتا جس کا اس کو علم نہ ہو. اب اس دنیا میں کتنی ٹریز ہوں گی، کتنے درخت ہوں گے، ہم تو اس کو کاؤنٹ بھی نہیں کر سکتے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ان ہر چیز کا پتا گرنے سے پہلے ہی اس کے بارے میں پتہ ہے. ایک پتا بھی گرتا ہے تو اللہ کو علم ہے اس کے بارے میں. یہ اس کی علم کے بارے میں تھوڑی سی ہم ڈیٹیل دیکھ رہے ہیں. اور اس کے علاوہ زمین کے اندھیروں کے اندر اگر کوئی دانہ بھی ہے تو وہ بھی اس کو پتہ ہے، اور وہ سارا کچھ اس نے فی کتاب مبین، ایک واضح کتاب میں اس نے لکھ کے رکھا ہوا ہے. تو ہماری اس طرح سے سمجھے کہ ایک کیمرہ ہمارے اوپر لگا ہوا ہے جو کہ ہر ٹائم کا ہر لمحے کا علم جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس ہر لمحے کی خبر جا رہی ہے. کہیں پہ کوئی کیمرہ لگا ہوا ہو تو ہم کتنے کانشیس ہو جاتے ہیں اس وقت وہاں پہ. تو ایک دنیا کا ایک کیمرہ کیا کیا آپ کے بارے میں انفارمیشن دے سکتے ہیں. ایک ویڈیو اور ایک آڈیو بھی ایک خاص لیمٹ تک ہوگی تو اس کے اندر ریکارڈ ہوگی. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک اور جگہ قرآن پاک میں فرمایا کہ اگر تم سرگوشی کرو، سورۃ الملک میں ہے کہ وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ، اگر تم ہلکی سی بات کرو، چپکے سے بات کرو، اوجھتو یا اونچی آواز میں بات کرو، اِنَّهُ عَلِیمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، وہ تو تمہارے دل کے اندر اٹھنے والے جذبات کو بھی جانتا ہے. جو تمہارے ابھی تک منہ پہ بات نہ بھی آئی ہو تو وہ تمہارے دل کے اندر جو ہو رہا ہوتا ہے اس تک سے واقف ہے. اس کا علم اتنا زیادہ ہے کہ وہ ویسے ہی ریڈ کر لیتا ہے کہ تم کیا بات کرنے والے ہو، تمہارے دلوں میں چھپے بیدوں سے بھی واقف ہے. تو اس ذات کے ساتھ تم کفر کرتے ہو جس کو اتنی ڈیپتھ تک نالج ہے. ایک دفعہ ایک عورت آئی، سورۃ مجادلہ میں اس کا ذکر ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ سرگوشی کری تھی اپنے ہسبینڈ کے بارے میں، اور حضرت عائشہ اندر کمرے میں تھی تو اس کے بارے میں کچھ آیات نازل ہو گئیں. تو حضرت عائشہ نے فرمایا کہ میں کمرے میں نہیں سن سکی کہ یہ کیا کہہ رہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 7 آسمانوں کے پار اس کی باتیں سن لی، اس عورت کی باتیں. تو یہ اللہ کا علم ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں سورۃ الملک میں ہی، الا یعلم من خلق، کیا وہی نہیں جانے گا جس نے پیدا کیا، وہو اللطیف الخبیر، وہ تو بہت باریک بین اور خبر رکھنے والا ہے. مطلب اس کا تو مائکروسکوپک ویو ہے، وہ تو ایک آئٹم کو بھی اور اس کے اندر کیا ہے وہ تو اس کو بھی دیکھ سکتا ہے، وہ اتنا باریک بین ہے. تو پھر بھی تم اتنے لاپرواہ ہو کہ اس دنیا میں زندگی گزارے ہو کہ جیسے تمہاری کسی کو خبر ہی نہیں ہے. ایک دنیا کا کیمرہ ہوتا ہے، وہ بظاہر تمہاری حرکات اور تمہاری آواز کو نوٹ کر رہا ہوتا ہے، لیکن اللہ تو تمہارے دل میں آنے والے ہر خیال سے بھی واقف ہے. وہ تو ایک خلیے تک، تمہارا جو ایک سیل ہے اور اس کے اندر کیا ہے اس تک سے واقف ہے. اس کا علم اتنا زیادہ ہے، تو تم پھر بھی جو ہے وہ اس کا کفر کرتے ہو. ایک دفعہ حضرت خضر اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو واقعہ ہے، تو اس میں وہ لوگ جب کشتی پہ جا رہے تھے تو ایک پرندہ آیا اور اس نے پانی سے ایک چونچ کے ذریعے تھوڑا سا پانی لیا دریا سے. تو حضرت خضر نے فرمایا کہ موسیٰ تمہارا اور میرا علم جو ہے نا وہ بس اتنا ہی ہے جتنا اس کی چونچ میں پانی آیا ہے، اور اللہ کا جو علم ہے وہ اس سارے سمندر جتنا ہے. تو زمین میں تو بس اتنا سا علم نازل ہوا ہے. پھر بھی دیکھیں کیا کیا
कमाल इंसान ने कर दिखाया है, तो फिर अल्लाह का इल्म तो इससे कहीं ज्यादा है। तो उस हस्ती के जिसने हमें पैदा किया, हमारे लिए हर दुनिया की हर चीज पैदा की, हमारे अंतर शारक से भी ज्यादा करीब है, हमारे दिलों के भेद भी जानने वाला है, इतना बारीक बीन है, हमारे एक एक सेल की इंफॉर्मेशन है, तो हम उससे कुफर कैसे कर सकते हैं? तो जो इंसान थोड़ी सी भी अक्ल रखे तो उसको इन मिसालों से ही समझ जाना चाहिए और अपने आप को अल्लाह के यहाँ अल्लाह के फर्माबरदार बना लेना चाहिए और अपने आप को झुका लेना चाहिए, बजाय इसके कि फिर नेक्स्ट स्टेप ये होता है कि फिर अल्लाह का तरीके और भी हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक और जगह कुरान पाक में फरमाया कि उस बड़े अजाब से पहले हम कुछ छोटे छोटे अजाब दुनिया में लोगों पे भेजते रहते हैं कि उनको आजमाएं और उनको वापस ट्रैक पे लाने के लिए। हम आगे चलते हैं नेक्स्ट आयत पे। अब यहाँ से थोड़ा सा डिफरेंट सब्जेक्ट शुरू हो रहा है जिसमें हजरत आदम और इब्लीस का जो वाक़या है उसके बारे में। इसके थोड़ा सा एक दफ़ा ट्रांसलेशन कर लेते हैं। वइज़ा, और जब काला कहा रब्बो का तेरे रब ने लिल मलाइकते मलाइका से इन्नी जाला फिल अर्दी खलीफा, यकीनन मैं बनाने वाला हूँ ज़मीन में एक खलीफा। कालू अतज अलो फीहा, तो उन्होंने कहा क्या तू बनाएगा उसमें जो फसाद करेगा और खून बहाएगा? क्या हम तस्बीह करते तेरी तारीफ के साथ और पाकीज़गी बयान करते हैं तेरी? कहा बेशक मैं जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। इसके रूट वर्ड्स देख देते हैं। वैजा, और जब, काला कौल से है, काफ वाउलाम, रब्बो का, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं, का जो है वो तुम्हारे लिए, तुम्हारा, आपका, और रब के भी हम पहले पढ़ सकते हैं। लिल मलाइकते, मलाइका फरिश्ते, मल मलक से है ये वर्ड और इसका रूट वर्ड है अलिफ लाम और काफ। अलिफ जो है इसका हरूफ इल्लत है और इसका मतलब होता है पैगाम पहुंचाना। मिल्क जो होता है वो बादशाहत को कहते हैं और ये मलक है, मलक मलाइका को, तो इसका मतलब होता है किसी चीज, कोई पैगाम रसा या पैगाम पहुंचाने वाले। इन्नी, यकीनन में, जाइलो, जीम आइन लाम, बनाने वाला, ये भी हमने पहले पढ़ा हुआ है। फिल अर्द, जमीन में, फी का मतलब में, खलीफा, खे लाम मीम, इसका रूट वर्ड है, इसका मतलब होता है पीछे। खेलाम फे, सॉरी, खेलाम फे इसका रूट वर्ड है मीम में, इसका मतलब होता है पीछे। खलफ, जैसे खलफ का वर्ड होता है ना, खलवत, सॉरी नहीं, खलफ का वर्ड होता है पीछे। पीछे हमने फोक ताहत भी हमने पढ़ा था, ऊपर नीचे, तो ये होता है पीछे। कालू कहा, अता चलो, अलिफ जो है यहाँ पर क्या के मानी में यूज हो रहा है, जीम आइन लाम बनाने से है, फीहा इसमें, मई मन से, उसे, युफ से दो, फसाद से, फे सीन दाल रूट वर्ड है, फीहा, फी और हा मिलके बना है इसमें। वयस्फिको, सीन फे और काफ इसका रूट वर्ड है, इसका मतलब होता है किसी चीज का बहना। कोई लिक्विड का भी हो सकता है लेकिन ज्यादा ये खून के मानी में होता है, खून जैसे निकलते साथ ही जिसम से बहना शुरू कर देता है। अद्दिमा, खून, वनहनो, और हम, नुसब्बे हो, सीन बे है इसका रूट वर्ड है, तस्बीह भी इसी से है, तमाम ऐबों से पाक करार देना। बेहमदे का, हमद हमने पीछे पढ़ी है, बे जो है वो उसके साथ का मैनी में और काफ जो है वो तेरी। नुकद्दिसो में है काफ दाल और सीन इसका रूट वर्ड है, पाक या पाकी बयान करना किसी चीज की। लका तेरी, काला कौल से है, इन्नी बेशक मैं, आलमो आइन लाम मीम इल्म से, माँ जो ला तालमून, तालमून का भी आइन लाम मीम, नहीं तुम जानते, ला नहीं,
اچھا یہ اب ہم اس کی تھوڑی سی تفسیر کر لیتے ہیں. جب اس زمین پہ انسانوں سے پہلے جنات تھے، جنات بستے تھے، یہ تو ہمیں پتہ ہی ہے. تو تقریباً کچھ روایات میں آتا ہے جس سے پتہ چلتا ہے کہ تقریباً 2000 سال انسان کی پیدائش سے پہلے جنوں کو پیدا کیا تھا، جنوں کو آگ کی شعلے سے پیدا کیا گیا تھا. تو ان کا کیا ہوا کہ انہوں نے زمین میں کافی خرابیاں کی اور خون خرابہ کیا. تو جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کو بنانے کا ارادہ کیا اور اسے اپنے اس پلان کو فرشتوں کے سامنے بیان کیا، تو فرشتوں نے کہا کہ انہوں نے اپنا ایک ارادہ ظاہر کیا کہ کیونکہ پہلے ایک ہو چکا تھا کہ ایک مخلوق جس کو اپنی فری ول دی گئی تھی، اپنا ارادہ دیا گیا تھا، تو اس نے کیا کیا کہ زمین میں بہت زیادہ فساد کیا. تو اب انہیں لگا کہ اب جو دوسری مخلوق بنائی جا رہی ہے تو وہ بھی کیا کرے گی کہ وہ بھی ویسے ہی کام کرے گی اور زمین میں فساد پیدا کرے گی. خلیفہ بیسیکلی وہ ہوتا ہے کہ ایک کے بعد جانشین جو ہوتا ہے، ایک کے بعد دوسرے آنا. تو انسان کو اس طرح بھی خلیفہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ ایک فری ول والی مخلوق پہلے سے تھی اور پھر انسان کو پیدا کیا جانے لگا، یا اس طرح بھی کہ ایک انسان کی نسل در نسل آگے بڑھیں گی، ایک نسل کے بعد دوسری نسل انسانوں کی آئے گی، اس کے جانشین کی آئے گی. اصل میں یہ فرشتوں کا ایک بس اظہار رائے تھا، کوئی اعتراض کی بات نہیں تھی ان کی طرف سے. انہوں نے اپنی طرف سے ایک مشورہ پیش کیا کہ ہمارا یہ ہے کہ یہ جو ہے وہ زمین میں فساد پیدا کرے گا. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہم جو ہیں وہ دن رات اللہ سبحانہ تعالیٰ کی تسبیح کر رہے ہیں، حمد مطلب اللہ کی تعریف کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کی پاکیزگی بیان کرتے ہیں. اب اس میں تو حمد کا معنی میں ہوتا ہے کہ تعریف کرنا کسی کی، لیکن ساتھ میں جو نقدس ہو یعنی کہ ہر عیب سے پاک کسی چیز کو قرار دے کے کہ اس میں کوئی عیب نہیں ہے. پاکیزگی بیان کی جاتی ہے کسی چیز کی کہ جس میں کوئی نقصان نہ ہو، ہر عیب سے پاک ہو، یعنی کہ سب سے بڑے شرک ہے کہ کوئی اور ہستی شریک نہیں ہے اس کے ساتھ. تو آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں. لیکن جہاں پہ جو فرشتوں کی تسبیح ہے، بیسیکلی فرشتوں کے پاس تو اپنا اختیار نہیں ہے، وہ اللہ کے حکم کے مطابق ہی اللہ کی پاکی بیان کر رہے ہیں اور تعریف کر رہے ہیں. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک نئی مخلوق بنانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ اپنی مرضی سے، اپنی فری ول کے ساتھ، مطلب اس کو اختیار دیا گیا ہو کہ وہ پاکی بیان کرے یا نہ کرے. تو اصل تو وہ چیز ہوتی ہے جب کوئی اپنی ول کے ساتھ کسی کی حمد بیان کرے اور پاکیزگی بیان کرے. اسی لیے انسان کو، اگر انسان اللہ کے راستے پر چلے اور اپنی مرضی سے اللہ کی تسبیح اور حمد کہنا انسان کا، جبکہ فرشتوں کا اپنی مرضی کے بغیر اللہ کی حمد بیان کرنے میں بہت فرق ہے. تو اس لیے کہتے ہیں کہ انسان اپنی فرشتوں سے اوپر کا درجہ حاصل کر سکتا ہے اپنے آپ کو اللہ کے طریقوں پر چلا کے اور اللہ کی عبادت کر کے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا کہ میں نے انسان کو نہیں پیدا کیا اور مگر صرف اپنی عبادت کے لیے. تو فرشتے ساتھ میں اللہ کے کام بھی کرتے رہتے ہیں اور ساتھ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تسبیح بھی کرتے ہیں. تو اسی طرح ہم انسان بھی اپنے کام کاج کے ساتھ، دنیا میں ہمارے کام بھی ہیں، تو ہم ساتھ میں اپنے کاموں کے ساتھ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تسبیح بیان کر سکتے ہیں. جیسے چھوٹے چھوٹے کام ہوتے ہیں، جیسے سم ٹائم میں کچن میں کام کر رہی ہوتی ہوں تو میں پیچھے کوئی لیکچر وغیرہ ساتھ میں لگا لیتی ہوں، کیونکہ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کو بالکل ہی فری ٹائم ملے اور پھر ہی آپ جو ہے وہ ساتھ میں کوئی علم حاصل کرنے کا کام کریں. اس طرح چھوٹی چھوٹی چنکس کو ہم
حساب رکھ کے ان کو اچھے طریقے سے یوٹیلائز کر سکتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ قال انی اعلم ما لا تعلمون، بے شک میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. تو اللہ نے کہا کہ ضروری نہیں ہے کہ صرف انسانوں میں فساد کرنے والے ہی ہوں گے، ان میں کوئی بہت اچھے صالح انسان بھی ہوں گے. اصل میں جیسی فرشتوں کا جو ایک تھا کہ انسان جو ہے وہ زمین میں فساد کرے گا، تو یہ کافی حد تک اندازہ ٹھیک بھی رہا ہے، کیونکہ انسانوں میں فساد والے بھی بہت زیادہ لوگ ہیں. اور شروع میں جیسے حضرت آدم کے بیٹے میں سے دونوں میں لڑائی ہو گئی اور پہلا قتل بھی حضرت آدم کے بیٹوں میں سے ہی کر دیا گیا، تو ایسے لوگ بھی ہوں گے جو فساد بھی کریں گے. جیسے دنیا میں اگزامپل ہے ابو جہل کی، ابو لہب کی، جنہوں نے دنیا میں فساد بھی کیے اور اپنی اکڑ اور تکبر میں اللہ کی ذات کو نہیں مانا. اس طرح بہت اچھی اگزامپل بھی ہیں، جیسے حضرت عثمان اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. فرعون، نمرود کی بھی اگزامپلز ہیں، جنہوں نے بادشاہت کے نشے میں جو ہے وہ کتنا ظلم کیا. اور اچھے بادشاہوں کا بھی ہے، جیسے کہ حضرت سلمان علیہ السلام، ان کو کتنا اختیار تھا جتنا کسی اور کو اختیار نہیں دیا گیا، لیکن باوجود سلطنت کے ہونے کے اور اتنا زیادہ اختیار ہونے کے کہ انہیں پرندوں اور دوسرے جانوروں پر بھی ان کے قبضے میں جنات بھی تھے، لیکن وہ بہت ہی عاجز انسان تھے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. صرف فساد ہی نہیں مچائیں گے، یہ بہت اعلیٰ مرتبے کے لوگ بھی ہوں گے جو اللہ کی صحیح معنوں میں عبادت بھی کریں گے. تو اللہ کا علم جو ہے وہ لامحدود ہے. غائب کا علم اللہ کو پتہ تھا. فرشتوں کو تو بس انہوں نے، کیونکہ پہلے جنہوں نے زمین میں فساد کیا تھا تو انہوں نے صرف اس کی بیسس پہ اپنا ایک خیال ظاہر کیا تھا، جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو پتہ تھا کہ انسانوں میں اور کس کس لیول کے انسان ہوں گے. تو اس بیسس پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. آج کا ہم ادھر ہی ختم کرتے ہیں، کیونکہ نیکسٹ آیت اگر ہم شروع کریں تو ابھی ٹائم کم ہے، وہ کمپلیٹ نہیں ہو سکے گی. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم.